اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ تو دوستو کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں کہ پیارے بھائی سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم لوگ بات کریں گے ہونڈا سٹی اسپائر 2016 ماڈل کے بارے میں۔ تو دوستو بالکل نیو گاڑی ہے، صاف گاڑی ہے، صاف ستھری گاڑی ہے، لش کنڈیشن میں، جینوئن کنڈیشن میں دوستو گاڑی آپ لوگوں کے پاس اویلیبل ہے۔ ڈاؤن پیمنٹ دوستو گاڑی کی انتہائی زیادہ کم ہے۔ اچھا کچھ دوست بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے ڈاؤن پیمنٹ کا کانسیپٹ، ایکچولی کچھ میرے دوست غلط سمجھتے ہیں۔ دوستو جو ڈاؤن پیمنٹ ہوتی ہے، جیسے پنجابی میں کہہ لیں کہ آپ لوگ دے کے آتے ہیں بیانہ، مطلب آپ کچھ پیمنٹ سٹارٹ میں دیتے ہیں اور باقی گاڑی کی پیمنٹ آپ نے بعد میں کرنی ہوتی ہے۔ ڈاؤن پیمنٹ ہی گاڑی کی ساری پیمنٹ نہیں ہوتی بھائی۔ یہ اتنی اچھی گاڑی ہے، ہونڈا سٹی اسپائر ہے دوستو، 2016 ماڈل گاڑی ہے کہ بھائی کسی کا دماغ خراب ہے آپ لوگوں کو 3 لاکھ روپے میں دے رہا ہے۔ تو دوستو اس لیے جو ڈاؤن پیمنٹ ہوتی ہے آپ نے سٹارٹ میں دینی ہوتی ہے، گاڑی منتھلی انسٹالمنٹس کے اوپر ہوتی ہے، ماہانہ قسط ہوتی ہے گاڑی کی باقاعدہ طور پر۔ تو دوستو اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو گاڑی کی کمپلیٹ ڈیٹیل بتاؤں گا میں۔ سستی گاڑی کا اپڈیٹ دوستو اپنے چینل کے اوپر لے کے آتا ہوں، تو جو نئے دوست ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ دوستو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے، کوئی بھی سستی گاڑی کی اپڈیٹ آپ لوگوں کی مس نہ ہو۔ دو دوستو بات کرتے ہیں ہونڈا سٹی اسپائر 2016 ماڈل کے فرنٹ لک کی۔ تو دوستو اس کے آنر کا یہ کہنا ہے کہ جو گاڑی کا فرنٹ لک ہے اپنی جینوئن کنڈیشن کے اندر، اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر دوستو گاڑی کا فرنٹ لک آپ لوگوں کے پاس اویلیبل ہے۔ گاڑی کے اندر دوستو آپ لوگوں کو سکریچ وغیرہ دیکھنے کو نہیں ملتا دوستو۔ اب ہم لوگ دوستو اگر بات کریں گاڑی کے سائڈ لک کی، تو دوستو اس کے آنر کا یہ کہنا ہے کہ جو گاڑی کا سائڈ لک ہے بہت ہی اچھا ہے، اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر دوستو گاڑی کا سائیڈ لک آپ لوگوں کے پاس اویلیبل ہے۔ بمپر ٹو بمپر دوستو اوریجنل گاڑی ہے۔ دوستو اگر ہم لوگ بات کریں گاڑی کے ٹائرز کی، تو اس کے آنر کا دوستو یہ کہنا ہے کہ جو گاڑی کے ٹائرز ہیں اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر، اپنی جینوئن کنڈیشن کے اندر دوستو گاڑی کے ٹائرز آپ لوگوں کے پاس اویلیبل ہیں۔ تو دوستو بیک لک کی بات کریں، تو دوستو اس کے آنر کا یہ کہنا ہے کہ جو گاڑی کا بیک لک ہے اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر، اپنی جینوئن کنڈیشن کے اندر دوستو گاڑی کا بیک لک آپ لوگوں کے پاس اویلیبل ہے۔ دوستو اب ہم لوگ بات کر لیتے ہیں گاڑی کے انٹیریئر کی، تو دوستو اس کے آنر کا یہ کہنا ہے کہ جو گاڑی کا انٹیریئر ہے بہت ہی شاندار ہے، بہت اچھا ہے، اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر دوستو گاڑی کا انٹیریئر آپ لوگوں کے پاس موجود ہے۔ دوستو بات کریں سیٹس کی، تو اس کی سیٹس بھی جینوئن ہیں، اپنی فٹ کنڈیشن کے اندر دوستو اویلیبل ہیں، بہت اچھی گاڑی ہے دوستو، فٹ کنڈیشن میں اچھا ساؤنڈ سسٹم گاڑی کے اندر اویلیبل ہے۔ دوستو اے سی کی بات کریں، تو جی ہاں دوستو گاڑی کے اندر اے سی بھی اویلیبل ہے۔ تو دوستو اب آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جو ماہانہ قسط ہے دوستو صرف دیکھیں 15,500 روپے۔ دوستو کتنی دیکھیں کم قیمت میں گاڑی آپ لوگوں کو مل رہی ہے، صرف 15,500 روپے آپ لوگوں نے ماہانہ قسط دینی ہے اور صرف 3 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ تو اس لیے دوستو آپ لوگوں کی صرف ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے رکھیں تاکہ جو اگلی مطلب سستی گاڑی کی ویڈیو ہو وہ آپ لوگوں کو سب سے پہلے ملے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں۔ تو دوستو اب آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے اس گاڑی کو بائی کرنا ہے، خریدنا چاہتے ہو آپ لوگ، تو کس طریقے سے خرید سکتے ہو۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے دوستو، کرنا کیا آپ نے، آپ لوگوں نے ڈسکرپشن میں جانا ہے دوستو۔ ڈسکرپشن کے اندر آپ لوگوں کو میں ایک لنک پرووائڈ کروں گا، آل ایکس والوں کا لنک ہوگا، بالکل ہی اوپر دیا ہوگا، ٹھیک ہے، www.allx لکھا ہوگا، مطلب آل ایکس لکھا ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ نے ڈسکرپشن میں جانا ہے۔ ابھی میرے کچھ دوست بھائیوں کو ڈسکرپشن کا نہیں پتا ہوتا، تو میرے بھائی جو ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے چل رہی ہے نا، نیچے آپ دیکھیں مطلب ہونڈا سٹی اسپائر 2016 ماڈل فار سیل جہاں پہ لکھا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر کلک کریں، خود بخود نیچے ڈسکرپشن اوپن ہوگی، آپ لنک کے اوپر کلک کریں اور جا کے آنر سے چیٹ کریں اور اس گاڑی کو دوستو بائے کر لیں با آسانی، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ لوگوں کا کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں رہا ہوگا، لیکن مزید بھی آپ لوگوں کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو لازمی کمنٹس کریں دوستو، آپ لوگوں کو لازمی رسپانس ملے گا۔ چینل کو مزید ویڈیوز کے لیے لازمی دوستو سبسکرائب کر کے رکھیں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔